السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ سب لوگ اپنے گھروں میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں بریزے برانڈ کی بہت ہی خوبصورت سی عید کلیکشن، اور ڈریسز آپ دیکھ ہی رہے ہیں۔ اسٹارٹ میں آپ کو گلمسز دے رہی ہوں بقیہ پوری ویڈیو کی، سو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ سے کوئی بھی خوبصورت سا ڈریس مس نہ ہو جائے۔ یہ جو پیارا سا ڈریس آپ کے سامنے ہے، اس کے ساتھ آپ کو ملے گا ایمبرائڈرڈ شرٹ، ایئر جیٹ لان کے اوپر ہوگی، اور ملے گی آپ کو 2.50 میٹر ایمبرائڈرڈ دوپٹہ ہوگا شیفون پر، سیلف پرنٹ ہے اس کے اوپر، اور وہ ہوگا 2.50 میٹر۔ شلوار کے لیے آپ کو ملے گا پلین ایئر جیٹ کیمرک 2.5 میٹر۔ یہ جو نیکسٹ آرٹیکل ہے، اس کے ساتھ آپ کو ایمبرائڈرڈ شرٹ ملے گی ایئر جیٹ لان پر 2.5 میٹر، دوپٹہ ہوگا ایمبرائڈرڈ شیفون سیلف پہ 2.5 میٹر، اور پلین ایئر جیٹ کیمرک ہوگا 2.50 ٹراؤزر کے لیے۔ اس آرٹیکل کے ساتھ آپ کو ملے گا ایمبرائڈرڈ سوئس لان شرٹ کے لیے، فیبرک ہوگا 2.5 میٹر، ایمبرائڈرڈ شیفون سیلف دوپٹہ ہوگا 2.5 میٹر، اور ایئر جیٹ کیمرک ملے گا 2.5 میٹر آپ کو ٹراؤزر کے لیے۔ اس ویڈیو میں آپ ڈریسز کے ڈریس ڈیزائن آئیڈیاز دے سکتے ہیں۔ آج کل جیسے کہ پرنٹڈ ڈریسز بہت ان ہیں، فلاور پرنٹس بہت ان ہیں، ان کو کس طرح سے سٹچ کر کے آپ اس کو تھوڑا سا فارمل لک دے سکتے ہیں، وہ آج کے ویڈیو میں آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے۔ تھوڑی سی لیسز کے ساتھ بھی آپ اس کو بہت خوبصورت بنا سکتے ہیں، بٹ اس کے لیے آپ کو اسی کلر کی لینی ہوگی تاکہ وہ لک جو ہے وہ برقرار رہے سمپلسٹی کا۔ یہ جو ڈریس آپ کے سامنے ہے، اس کے ساتھ آپ کو ایمبرائڈرڈ کھاڑی نیٹ کی شرٹ ملے گی 3 میٹر، ایمبرائڈرڈ کھاڑی نیٹ کا دوپٹہ ہوگا 2.50 میٹر۔ یہ تھوڑا فارمل لک پر ہے، باقی میں آپ کو کیجول ڈریسز بھی دکھا رہی تھی، لیکن یہ جو ڈریس ہے اسپیشلی یہ تھوڑا فارمل لک پر ہے۔ نیکسٹ آرٹیکل جو آپ کے سامنے، اس کے ساتھ آپ کو ایمبرائڈرڈ ایئر جیٹ لان ملے گی 2.5 میٹر، ایمبرائڈرڈ شیفون سیلف دوپٹہ ہوگا 2.5 میٹر، اور پلین ایئر جیٹ کیمرک ہوگا 2.5 میٹر ٹراؤزر کے لیے۔ اس ڈریس پہ شیشہ ورک ہوا ہوا ہے، اور شیشہ ورک سے ہی اس کو تھوڑا انہانس کیا ہے، اور اسی کی ایمبرائڈری کر کے اس ڈریس کو لک جو ہے اس کی تھوڑی فارمل کی گئی ہے۔ بٹ فیبرک چونکہ لان ہے، وہ آپ ایزیلی ویئر کر سکتے ہیں عید کے ڈے پہ بھی، اور آپ فارمل بھی لگیں گے بٹ اسٹل آپ تھوڑے کمفرٹیبل بھی ہوں گے۔ اچھا جناب، اس ڈریس کے ساتھ آپ کو ملے گا ایمبرائڈرڈ ایئر جیٹ لان 2.5 میٹر، ایمبرائڈرڈ شیفون سیلف دوپٹہ ہوگا اس کے ساتھ 2.5 میٹر، اور پلین ایئر جیٹ کیمرک ملے گا 2.5 میٹر ٹراؤزر کے لیے۔ اس شرٹ کو آپ نے سٹچ دیکھا ہوگا، کتنا ٹرینڈی سٹائل میں اس کو سٹچ کیا گیا تھا۔ آپ نے کسی بھی اور ڈریس کو ایسی سٹچنگ کروا کے تھوڑا ٹرینڈی لک دے سکتے ہیں، اور ینگ گرلز کے لیے تو وہ بہت ہی خوبصورت سٹائل ہے۔ اگر آپ کالج گوئنگ ہیں، یونیورسٹی گوئنگ ہیں، تو آپ ایسی شرٹس اگر آپ سٹچ کروائیں تو وہ بہت اچھا لک دیں گی۔ نیکسٹ ڈریس بھی بہت ہی خوبصورت ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بھی سوئس لان پہ ہے، اور یہ بہت ہی خوبصورت فیبرک بھی لگ رہا ہے، اور دوپٹہ کیونکہ شیفون کا ہے اس کا لک اور ہی پیارا آ رہا ہے۔ یہ جو نیکسٹ ڈریس آپ کے سامنے ہے، یہ بھی ایمبرائڈرڈ ایئر جیٹ لان ہے، 2.5 میٹر شرٹ کا فیبرک ملے گا، ایمبرائڈرڈ شیفون سیلف دوپٹہ ملے گا 2.5 میٹر، اور پلین ایئر جیٹ کیمرک ہوگا 2.5 میٹر ٹراؤزر کے لیے۔ اس ڈریس پہ بھی شیشہ ورک ہوا ہوا ہے، اور بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے۔ آپ اپنے کسی نارمل ڈریس کو بھی لے کے اس طرح کی شیشے کی لیسز وغیرہ لے کے، اور اس کو اس طرح کا لک کریٹ کر سکتے ہیں بہت ایزیلی۔ یہ جو ڈریس آپ کے سامنے ہے، اس کو بھی آپ اپنے کسی اور ڈریس کے ساتھ ڈیزائن کر سکتے ہیں، اس کی سٹچنگ آئیڈیا آپ اس سے لے سکتے ہیں۔ بہت خوبصورت شرٹ ہے یہ۔ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے بھی آپ کو ضرور بہت سارے اسٹچنگ آئیڈیاز بھی ملے ہوں گے، اور آپ کے لیے بینیفیشیل بھی رہی ہوگی۔ میں ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔